सीरत खातिम अल-अंबिया मोहम्मद मुस्तफ़ा। उन्वान: ग़ज़वा अहद की तैयारी। हुज़ूर अक़दस क़बा से मदीना मुनव्वरा पहुँचे और सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम से कुरैशी लश्कर से मुकाबले के सिलसिले में मशवरा किया। हुज़ूर की राय ये थी कि कुरैश पर शहर से बाहर हमला करने के बजाय शहर में रहकर अपना दिफ़ा किया जाए। चुनांचे अपने फरमाया, अगर तुम्हारी राय हो तो तुम मदीना मुनव्वरा में रहकर ही मुकाबला करो, उन लोगों को वहीं रहने दो जहां वो हैं। अगर वो वहां पड़े रहते हैं तो वो जगह उनके लिए बदतरीन साबित होगी, और अगर उन लोगों ने शहर में आकर हम पर हमला किया तो हम शहर में उनसे जंग करेंगे, और शहर के पेचो खम को हम उनसे ज्यादा जानते हैं। अपने जो राय दी थी तमाम बड़े सहाबा किराम की भी वही राय ते मुनाफिकुहे के सरदार अब्दुल्ला इब्न अलिफाब ने भी यही मशवरा दाह। शख्स ज़ाहिर में मुसलमान था और अपने लोगों का सरदार था। दूसरी तरफ कुछ पुरजोश नौजवान सहाबा और पुख्ता उम्र के सहाबा ये चाहते थे कि शहर से निकलकर दुश्मन का मुकाबला किया जाए। मशवरा देने वालों में ज्यादा वो लोग थे जो ग़ज़वा बदर में शरीक नहीं हो सके थे, और उन्हें इसका बहुत अफसोस थे। वो अपने दिलों के अरमान निकालना चाहते थे। चुनांचे इन लोगों ने कहा, हमें साथ लेकर दुश्मनों के मुकाबले के लिए बाहर चलीं ताकि वो हमें कमज़ोर और बुज़दिल ना समझीं, वरना उनके हौसले बहुत बढ़ जाएंगे, और हम तो ये सोच भी नहीं सकते कि वो हमें धकेलते हुए हमारे घरों में घुस आएं। और ए अल्लाह के रसूल, जो शख्स भी हमारे इलाके में आया हमसे शिकस्त खाकर गया है, अब तो आप हमारे दरमियान मौजूद हैं, अब दुश्मन से कैसे हम पर गालिब आ सकता है। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु ने भी उनकी ताईद कैखर अपने उनकी बात मान ली। फिर अपने जुमा की नमाज पढ़ाई और लोगों के सामने वाज फरमावाना हुक्म दिया, मुसलमानों, पूरी तनदही और हिम्मत के साथ जंग करना। अगर तुम लोगों ने सब्र से काम लिया तो अल्लाह ताला तुम्हें फतह और कामरानी अता फरमाएंगे। अब दुश्मन के सामने जाकर लड़ने की तैयारी करो। लोग ये हुक्म सुनकर खुश हो गया। इसके बाद अपने सब के साथ असर की नमाज पढ़यास वक्त तक अर्द गिर्द से भी लोग आ गए थे। फिर अब हज़रत अबू बकर सिद्दीक और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा के साथ घर में तशरीफ़ ले ज्ञान दोनों ने अब के सर पर इमामा बांधा और जंगी लिबास पहना हुआ बाहर लोग अब का इंतज़ार कर रहे थे और सफ़े बांधे खड़े थे। इस वक्त हज़रत साद बिन माज और हज़रत असियद बिन हज़र रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने मुसलमानों से कहा, रसूल अल्लाह की मर्ज़ी शहर में रहकर लड़ने की थी, तुम लोगों ने उन्हें बाहर निकल कर लड़ने पर मजबूर किया। बेहतर होगा तुम अब भी इस मामले को उन पर छोड़ दो। हुज़ूर जो भी हुक्म देंगे, उनकी जो भी राय होगी, भलाई इसी में होगी, इसलिए हुज़ूर की फरमाबरदारी करो। बाहर ये बात हो रही थी, इतने में हुज़ूर बाहर तशरीफ़ ले अपने जंगी लिबास पहन रखा था, दोहरी ज़रा पहन रखी थी। उन ज़रहों का नाम ज़ात अल-फ़ुज़ूल और फ़िज़्ज़ात आपको बनी कीनका से माल गनीमत से मिली थीं। इनमें से ज़ात अल-फ़ुज़ूल वो ज़र्रा है कि जब हुज़ूर का इंतकाल हुआ तो ये एक यहूदी के पास रहन रखी हुई थी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदी की रकम अदा करके इसे वापस लिया था। ज़रहें अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिबास के ऊपर पहन रखी थीं। इस वक्त उन नौजवानों ने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, हमारा मकसद ये नहीं था कि आपकी राय की मुखालफत करें या आपको मजबूर करें, लिहाजा अब जो मुनासिब समझें वो करें। इस पर हुज़ूर ने इरशाद फरमाया, अब मैं हथियार लगा चुका हूँ और किसी नबी के लिए हथियार लगाने के बाद उनका उतार देना इस वक्त तक जायज़ नहीं जब तक कि अल्लाह ताला इसके और दुश्मनों के दरमियान फैसला फरमा दे। अपने इस मौके पर 3 परचम बनवाक परचम कबीला उसका तया हज़रत असियद बिन हज़र सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में ते दूसरा परचम मुहाजिरीन का था। ये हज़रत अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मुसब बिन उमैर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में ते अत्सरा परचम कबीला खुज़रुज का था। ये हबाब बिन मंज़िर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत साद बिन अबादे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में था। इस तरह हज़रत 1000 का लश्कर लेकर रवाना हुए। शुक्र में अब के आगे साद बिन माज और साद बिन अबादे रज़ी अल्लाह अन्हुमा चल रहे थे। या दोनों कबीला उस और खुज़रुज के सरदार थे। अपने मदीना मुनव्वरा में एक नाबीना सहाबी हज़रत अब्दुल्ला बिन मक्तूम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना कायम मकाम मुकर्रर फरमाया। मदीना मुनव्वरा से कोच करके अब सनिया के मकाम पर पहुँचे। फिर यहाँ से रवाना हैकर शेखैन के मकाम पर पहुँचे। शेखैन 2 पहाड़ों का नाम त्याहा है। अपने लश्कर का मुआयना फरमाया और कम उम्र नौजवानों को वापस भेज दा। ऐसे नौजवान थे जो अभी 15 साल के नहीं हुए थे। आन कम सुन मुजाहिदों में राफ़े बन खज और समरा बिन जिंदब रज़ी अल्लाह अन्हुमा भी थे, लेकिन फिर अपने हज़रत राफ़े सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जंग में हिस्सा लेने की इजाज़त देदा देखकर
حضرت سمرہ بن جندب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اپنے رافع کو اجازت دے دی جبکہ مجھے واپس جانے کا حکم فرمایا، حالانکہ میں رافع سے زیادہ طاقتور ہوں۔ اس پر اپنے فرمایا، اچھا تو پھر تم دونوں میں کشتی ہو جائے۔ دونوں میں کشتی کا مقابلہ ہوا۔ سمرہ بن جندب صلی اللہ علیہ وسلم نے رافع بن خدج صلی اللہ علیہ وسلم کو پچھاڑ دا، اس طرح انہیں بھی جنگ میں حصہ لینے کی اجازت ہو گئی۔ اب فوج کے معائنے سے فارغ ہوئے تو سورج غروب ہوگا۔ حضرت زبیر صلی اللہ علیہ وسلم نے اذان دپ نے نماز پڑھائی، پھر عشاء کی نماز ادا کی۔ گیماز کے بعد اب آرام فرمانے کے لیے لیٹ گرات کے وقت پہرا دینے کے لیے اپنے 50 مجاہدوں کو مقرر کا۔ ان کا سالار حضرت محمد بن مسلمہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مقرر فرماوا تمام رات اسلامی لشکر کے گرد پہرا دیتے رہی۔ رات کے آخری حصے میں اپنے شیخین سے کوچ فرمایا اور صبح کی نماز کے وقت احد پہاڑ کے قریب پہنچ گئے۔ سیرت خاتم الانبیاء محمد مصطفیٰ۔ عنوان: مرکہ احد کا آغاز۔ اسلامی لشکر نے جہاں پڑاؤ ڈالا اس مقام کا نام شوت تھا، اپنے یہاں فجر کی نماز ادا فرمائی۔ اس وقت لشکر میں عبداللہ بن ابی بن سلول بھی تھا، یہ منافق تھا۔ اس کے ساتھ 300 جوان تھے، یہ سب کے سب منافق تھے۔ اس مقام پر پہنچ کر عبداللہ بن ابی نے کہا، آپ نے میری بات نہیں مانی اور ان 9 لڑکوں کا مشورہ مانا، حالانکہ ان کا مشورہ کوئی مشورہ ہی نہیں ہے۔ اب خود ہی ہماری رائے کے بارے میں اندازہ ہو جائے گا، ہم بلا وجہ کیوں جانے دیں، اس لیے ساتھی واپس چلو۔ اس طرح یہ لوگ واپس لوٹ گئے۔ اب حضور کے ساتھ صرف 700 صحابہ رہ گئے۔ اس روز مسلمانوں کے پاس صرف 2 گھوڑے تھے، ان میں سے ایک حضرت کا تھا اور دوسرا ابو بردہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا۔ شوت کے مقام سے چل کر اپنے عہد کی گھاٹی میں پڑاؤ ڈالا۔ اپنے پڑاؤ ڈالتے وقت اس بات کا خیال رکھا کہ پہاڑ آپ کی پشت کی طرف رہے۔ اس جگہ رات بسر کی گئی۔ پھر حضرت بلال صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کی آذان دی۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے صفیں قائم کیں اور اپنے انہیں نماز پڑھائی۔ نماز کے بعد حضور نے مسلمانوں کو خطبہ دیا۔ اس میں جہاد کے بارے میں ارشاد فرمایا۔ جہاد کے علاوہ حضور نے حلال روزی کمانے کے بارے میں بھی نصیحت فرمائی اور فرمایا، جبرائیل علیہ السلام نے میرے دل میں یہ وحی ڈالی ہے کہ کوئی شخص اس وقت تک نہیں مرے گا جب تک کہ وہ اپنے حصے کے رزق کا ایک ایک دانہ حاصل نہیں کر لیتا، چاہے کچھ دیر میں حاصل ہو، مگر اس میں کوئی کمی واقع نہیں ہو سکتی۔ اس لیے اپنے پروردگار سے ڈرتے رہو اور رزق کی طلب میں نیک راستے اختیار کرو۔ ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے کہ رزق میں دیر لگنے کی وجہ سے تم اللہ کی نافرمانی حاصل کرنے لگو۔ آپ نے یہ بھی ارشاد فرمایا، ایک مومن کا دوسرے مومن سے ایسا ہی رشتہ ہے جیسے سر اور بدن کا رشتہ ہوتا ہے، اگر سر میں تکلیف ہو تو سارا بدن درد سے کانپ اٹھتا ہے۔ اس کے بعد دونوں لشکر آمنے سامنے اکیڑی ہوئے۔ مشرکوں کے لشکر کے دائیں بائیں خالد بن ولید اور اکرمہ تھے۔ یہ دونوں حضرات اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ حضرت نے حضرت زبیر بن عوام صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک دستہ دے کر فرمایا، تم خالد بن ولید کے مقابلے پر رہنا اور اس وقت تک حرکت نہ کرنا جب تک کہ میں اجازت نہ دوں۔ پھر اپنے 50 تیر اندازوں کے ایک دستے پر حضرت عبداللہ بن جبیر صلی اللہ علیہ وسلم کو امیر مقرر فرمایا اور انہیں اس درے پر متعین فرمایا جو مسلمانوں کی پشت پر تھا۔ اس درے پر 50 تیر انداز مقرر کرنے کی وجہ یہ تھی کہ پشت کی طرف سے دشمن حملہ نہ کر سکے۔ حضور اکرم نے ان 50 تیر اندازوں سے فرمایا، تم مشرکوں کے گھڑ سوار دستوں کو تیر اندازی کر کے ہم سے دور ہی رکھنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ پشت کی طرف سے آ کر حملہ کر دیں، ہمیں چاہے فتح ہو یا شکست، تم اپنی جگہ سے نہ ہلنا۔ اس کے بعد حضور اکرم نے ایک تلوار نکالی اور فرمایا، کون مجھ سے یہ تلوار لے کر اس کا حق ادا کر سکتا ہے؟ اس پر کئی صحابہ کرام اٹھ کر اب کی طرف لپکے، لیکن اپنے وہ تلوار انہیں نہیں دی۔ ان حضرات میں حضرت علی رضی اللہ عنہ بھی تھے۔ اپنے ان صحابہ سے فرمایا، بیٹھ جاؤ۔ حضرت زبیر بن عوام صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی وہ تلوار لینے کی 3 بار کوشش کی، مگر اپنے ہر مرتبہ انکار کر دیا۔ آخر صحابہ کے مجمع میں سے حضرت ابوجانہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور عرض کیا، میں اس تلوار کا حق ادا کروں گا۔ اپنے وہ تلوار انہیں عطا فرماد دی۔ ابوجانہ رضی اللہ عنہ بے حد بہادر تھے، جنگ کے دوران غرور کے انداز میں اکڑ کر چلا کرتے تھے۔ جب اپنے انہیں دونوں لشکروں کے درمیان اکڑ کر چلتے دیکھا تو فرمایا، یہ چال ایسی ہے جس سے اللہ تعالیٰ نفرت فرماتا ہے، سوائے اس قسم کے موقعوں کے، یعنی دشمنوں کا سامنا کرتے وقت یہ چال جائز ہے تاکہ یہ ظاہر ہو کہ ایسا شخص دشمن سے ذرا بھی خوف زدہ نہیں ہے
اور نہ اسے دشمن کے جنگی ساز و سامان کی پرواہ۔ پھر دونوں لشکر ایک دوسرے کے بالکل نزدیک آ گئے۔ اس وقت مشرکوں کے لشکر سے ایک اونٹ سوار آگے نکلا اور مبارزت طلب کی، یعنی مقابلے کے لیے للکارا۔ اس نے 3 مرتبہ پکارا، تب حضرت زبیر بن عوام صلی اللہ علیہ وسلم اسلامی صفوں سے نکل کر اس کی طرف بڑھے۔ حضرت زبیر رضی اللہ عنہ اس وقت پیدل تھے، جبکہ دشمن اونٹ پر سوار تھا۔ اس کے نزدیک پہنچتے ہی حضرت زبیر رضی اللہ عنہ ایک دم زور سے اچھلے اور اس کی اونچائی کے برابر پہنچ گئے، ساتھ ہی انہوں نے اس کی گردن پکڑ لی۔ دونوں میں اونٹ پر ہی زور آزمائی ہونے لگی۔ ان کی زور آزمائی دیکھ کر حضرت نے ارشاد فرمایا، ان میں سے جو پہلے نیچے گرے گا وہی مارا جائے گا۔ اچانک وہ مشرک نیچے گرا، پھر حضرت زبیر صلی اللہ علیہ وسلم اس پر گرے۔ گرتے ہی انہوں نے فورا ہی اس پر تلوار کا وار کیا اور وہ جہنم رسید ہو گیا۔ حضرت نے حضرت زبیر صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ان الفاظ میں بیان فرمائی، ہر نبی کا ایک حواری یعنی خاص ساتھی ہوتا ہے، اور میرے حواری زبیر ہیں۔ پھر اپنے ارشاد فرمایا، اگر اس مشرک کے مقابلے کے لیے زبیر نہ نکلتے تو میں خود نکلتا۔ اس کے بعد مشرکوں کی صفوں میں سے ایک اور شخص نکلا، اس کا نام طلحہ بن ابو طلحہ تھا۔ یہ قبیلہ عبدالدار سے تھا، اس کے ہاتھ میں پرچم تھا۔ اب اس نے مبارزت طلب کی، اس نے بھی کئی بار مسلمانوں کو للکارا۔ تب حضرت علی رضی اللہ عنہ مسلمانوں کی صفوں میں سے نکل کر اس کے سامنے پہنچ گئے۔ اب ان دونوں میں مقابلہ شروع ہوا، دونوں نے ایک دوسرے پر تلوار کے وار کیے۔ حضرت علی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک وار اس کی ٹانگ پر لگا، ٹانگ کٹ گئی، وہ بری طرح گرا اور اس کے کپڑے الٹ گئے۔ اس طرح وہ برہنہ ہو گیا۔ وہ پکار اٹھا، میرے بھائی، میں خدا کا واسطہ دے کر تم سے رحم کی بھیک مانگتا ہوں۔ سیرت خاتم الانبیاء محمد مصطفیٰ۔ عنوان، حق ادا کر دیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ طلحہ بن ابو طلحہ کو چھوڑ کر لوٹ آئے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا، اے علی، تم نے اسے کیوں چھوڑ دیا؟ انہوں نے عرض کیا، اللہ کے رسول، اس نے مجھے خدا کا واسطہ دے کر رحم کی درخواست کی تھی۔ اپنے ارشاد فرمایا، اسے قتل کر آؤ۔ چنانچہ حضرت علی رضی اللہ عنہ گئے اور اسے قتل کر ڈالا۔ اس کے قتل کے بعد مشرکوں کا پرچم اس کے بھائی عثمان بن ابو طلحہ نے لے لیا۔ اس کے مقابلے پر حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ آئے، انہوں نے اس کے نزدیک پیچیدگی ہی تلوار کا وار کیا۔ اس وار سے اس کا کندھا کٹ گیا، وہ گر پڑا، اور دوسرے وار سے انہوں نے اس کا خاتمہ کر دیا۔ اب طلحہ کا بیٹا مصعب آگے بڑھا۔ حضرت عاصم بن ثابت بن ابو الفلح رضی اللہ عنہ نے اس پر تیر چلایا، وہ بھی ہلاک ہو گیا۔ اس کے بعد اس کا بھائی حارث میدان میں نکلا، حضرت عاصم رضی اللہ عنہ نے اسے بھی تاک کر تیر مارا، وہ بھی مارا گیا۔ ان دونوں کی ماں بھی لشکر میں موجود تھی، اس کا نام سلافہ تھا۔ اس کے دونوں بیٹوں نے ماں کی گود میں دم توڑا۔ مرنے سے پہلے سلافہ نے پوچھا، بیٹے، تمہیں کس نے زخمی کیا ہے؟ ایک بیٹے نے جواب دیا، میں نے اس کی آواز سنی ہے، تیر چلانے سے پہلے اس نے کہا تھا، لے اس کو سنبھال، میں ابو الفلح کا بیٹا ہوں۔ اس جملے سے سلافہ جان گئی کہ وہ تیر انداز حضرت عاصم بن ثابت رضی اللہ عنہ ہیں، چنانچہ اس نے قسم کھائی، اگر عاصم کا سر میرے ہاتھ لگا تو میں اس کی کھوپڑی میں شراب پیوں گی۔ ساتھ ہی اس نے اعلان کیا کہ جو شخص بھی عاصم بن ثابت کا سر کاٹ کر لائے گا، میں اسے 100 اونٹ انعام میں دوں گی۔ حضرت عاصم رضی اللہ عنہ اس جنگ میں شہید نہیں ہوئے، یہ واقعہ رجے میں شہید ہوئے، جس کا ذکر اپنے وقت پر آئے گا انشاءاللہ۔ ان دونوں کے قتل کے بعد ان کے بھائی کلاب بن طلحہ نے پرچم اٹھا لیا، اسے حضرت زبیر رضی اللہ عنہ نے قتل کر دیا۔ کلاب کے بعد اس کے بھائی جلس بن طلحہ نے پرچم اٹھایا، اسے حضرت طلحہ بن عبید رضی اللہ عنہ نے قتل کر دیا۔ اس طرح یہ چاروں اپنے باپ کی طرح وہیں قتل ہو گئے۔ ان کے چچا عثمان بن طلحہ اور ابو سعید بن طلحہ بھی اسی غزوہ احد میں مارے گئے تھے۔ اس کے بعد قریشی پرچم ارتا بن شرجیل نے اٹھایا، اس کے مقابلے میں حضرت علی رضی اللہ عنہ آئے، وہ ان کے ہاتھوں مارا گیا۔ اس کے بعد شریع ابن قارز نے پرچم اٹھایا، وہ بھی مارا گیا۔ روایت میں یہ نہیں آیا کہ یہ کس کے ہاتھوں مارا گیا۔ اس کے بعد پرچم ابو زید بن عمرو نے اٹھایا، اسے حضرت قزمان رضی اللہ عنہ نے قتل کیا۔ اس کے بعد ان لوگوں کے غلام ثواب نے پرچم اٹھایا، یہ ایک حبشی تھا، اس نے لڑنا شروع کیا، یہاں تک کہ اس کا ایک ہاتھ کٹ گیا، یہ جلدی سے بیٹھ گیا۔
परचम को अपनी गर्दन और सीने के सहारे उठाए रहा यहाँ तक कि वो हज़रत साद बिन इब्बी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु के हाथों कत्ल हुआ। अब आम जंग शुरू हो गई। दोनों लश्कर एक दूसरे पर पूरी ताकत से हमला आवर हुए। इस जंग के शुरू ही में मुशरिकों के घुड़सवार दस्ते ने 3 मरतबा इस्लामी लश्कर पर हमला किया, मगर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहाड़ी के ऊपर तीरंदाजों का जो दस्ता मुकर्रर फरमाया था, वो हर मर्तबा तीरों की बाड़ मारकर इस दस्ते को पीछे हटने पर मजबूर कर देता था। मुशरिकीन तीनों मर्तबा बदहवासी के आलम में पीछे हटने पर मजबूर हुए। इसके बाद मुसलमानों ने मुशरिकों पर भरपूर हमला किया। ये हमला इस कदर शदीद था कि मुशरिकों की ताकत को ज़बरदस्त नुकसान पहुंचा। इस वक्त लड़ाई पूरे जोरों पर थी। मुशरिकों की औरतों में हिंदा भी थी। ये अबू सुफियान की बीवी थी। इस वक्त तक ये इस्लाम न लाई थीं और मुसलमानों की सख्त तरीन दुश्मन और बहुत तुंद मिजाज थीं। उन्होंने अपने हाथों में दफ ले लिया और उनके साथ दूसरी औरतें भी थीं। उन्होंने भी दफ ले लिए। अब सब मिलकर दफ बजाने लगे और गीत गाने लगे। ये कदम उन्होंने अपने मर्दों को जोश दिलाने के लिए उठाया। उधर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्बुजाना रज़ी अल्लाह अन्हु को जो तलवार अता फरमाई थी, उन्होंने इसका हक अदा कर दिया। हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि जब अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया था कि इस तलवार का हक कौन अदा करेगा, तो मेरे 3 मरतबा तलवार मांगने के बावजूद अपने वो तलवार मुझे मरहमत न फरमाई। हालांकि मैं अब का फूफी ज़ात था। फिर अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलवार अब्बुजाना को दे दी तो मैंने दिल में कहा, देखता हूँ कि ये इस तलवार का हक किस तरह अदा करते हैं। इसके बाद मैंने उनका पीछा किया और साए की तरह उनके साथ लगा रहा। मैंने देखा उन्होंने अपने मोज़े में से एक सुर्ख रंग की पट्टी निकाली। इस पट्टी पर एक तरफ लिखा था, अल्लाह की मदद और फतह करीब है। दूसरी तरफ लिखा था, जंग में बुज़दिली शर्म की बात है, जो मैदान से भागा वो जहन्नम की आग से नहीं बच सकता। ये पट्टी निकालकर उन्होंने अपने सर पर बांध ली। अंसारी मुसलमानों ने जब ये देखा तो वो बोल उठे, अब्बुजाना ने मौत की पट्टी बांध ली है। अंसारियों में ये बात मशहूर थी कि हज़रत अब्बुजाना रज़ी अल्लाह अन्हु जब ये पट्टी सर पर बांध लेते तो फिर दुश्मनों पर इस तरह टूटते हैं कि कोई उनके मुकाबले पर टुक नहीं सकता। चुनांचे इस पट्टी के बांधने के बाद उन्होंने इंतहाई खौफनाक अंदाज में जंग शुरू कर दी। वो दुश्मन पर मौत बनकर गिरे, उन्हें गाजर मोली की तरह काट कर रख दिया। दुश्मनों को इस हद तक कत्ल किया कि आखिर ये तलवार मुड़ गई और मुड़कर दरांती जैसी हो गई। उस वक्त मुसलमान पुकार उठे, अब्बुजाना ने वाकई तलवार का हक अदा कर दिया। हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि मुशरिकों में एक शख्स मैदान जंग में ज़ख्मी मुसलमानों को तलाश कर के शहीद कर रहा था। मेरी नज़र इस पर पड़ी तो मैंने दुआ मांगी, अल्लाह उसका सामना अब्बुजाना से हो जाए। अल्लाह ने मेरी दुआ कबूल फरमाई और उसका आमन्ना सामना अब्बुजाना रज़ी अल्लाह अन्हु से हो गया। अब दोनों में तलवार के वार होने लगे। अचानक इस मुशरिक ने अब्बुजाना रज़ी अल्लाह अन्हु पर तलवार बुलंद की।